چار مصرے اور مولا کائنات کے حوالے سے ملانا فرما لے کہ علی آیات قرآنی کا ایک معصوم پیکر ہے، علی آیات قرآنی کا ایک معصوم پیکر ہے کہ جس کی ہر نظر تسکین ہے، ہر سانس کوثر ہے۔ اگر اڑتی پانچوں انگلیاں تو عرش و فرش اڑ جاتے، غنیمت جان یہ دو انگلیوں پر باب خیبر ہے، غنیمت جان یہ دو انگلیوں پر باب خیبر ہے۔ میں جناب محترم شاہنشاہ بجنوری کی خدمت میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور بارگاہ مولا کا نذرانہ ادا کریں۔ جناب گر چاہتے ہو راضی خدا و رسول ہوں، گر چاہتے ہو راضی خدا و رسول ہوں، ذکر حسین چھیڑیے کیجے حسن کی بات، ذکر حسین چھیڑیے کیجے حسن کی بات، بیکار آپ کرتے بس پنجے تن کی بات، اللہ کو پسند ہے بس پنجے تن کی بات۔ صلوات پڑھنے پر محمد والے ملائکہ نے ایک مندہ گوشے بہت جلدی سے کام جو ممکن نہیں تھا خنجر و شمشیر سے، خنجر و شمشیر سے کام جو ممکن نہیں تھا خنجر و شمشیر سے، خنجر و شمشیر سے کر دیا اصغر نے وہ بھی ایک ہنسی کے تیر سے، ایک ہنسی کے تیر سے شبیر سے، کیا نواسے بھی ہیں تیرے شبر، معجزہ یہ کم نہیں ہے سید سجاد کا، سید سجاد کا گھوٹ دی بیعت کی گردن پاؤں کی زنجیر سے، پاؤں کی زنجیر سے مشورہ کرتے ہیں عابد زینب
رنگ